مشغول نہیں. یہ ہم سب لوگوں کا سکول ہے, علم کو کبھی ہم محدود نہیں کر سکتے. ہم اس روشنی کا فائدہ ہر ایک کو ہوتا ہے, پوری دنیا کو ہوتا ہے, پورے ملک کو. نکلے جو ملک کی, ریاست کی اور علاقے کی بہبودی میں اپنا حصہ جو ہے وہ ادا کر. اور کل ایک بڑا نام, کسی علاقے کا نام وہاں سے نکلے ہوئے, کسی سکول کا نام وہاں سے نکلے ہوئے, بچوں سے جانا جاتا ہے. اور وہی اس کے ایک ایمبیسڈر جس کو کہتے ہیں, ایک نمائندہ جو ہیں وہ ہوتے ہیں اس علاقہ کے باقی جگہوں کے. لوگ اس میں سیاست دھکیلتے ہیں, میرے خیال میں وہ علم کی روشنی سے محروم ہیں کہیں نہ کہیں. ان کے اندر وہ علم کی روشنی نہیں جس کو وہ سوچ سکیں کہ علم کیا ہے. وہ ایک تنگ نظری کے اس بہور میں پھنسے ہوئے ہیں, اس تنگ نظری کے بہور میں, اس سے نکلنے کا ان کو بس ہاتھ پیر. جس کو یہ پتا نہیں تھا کہ دلوا اسکول اپ گریڈ ہوا ہے, اس کو بھی کم سے کم پتا لگا. میرا وہ ایک, ان لوگوں نے میری نمائندگی کی, میرا ورکر شاید وہاں معروم رہا لیکن انہوں نے کی, میں ان کو بھی شاباشی دیتا ہوں, آپ کو مبارکباد دیتا ہوں کہ اس کو آگے پھیلایا. کانگریس پارٹی کی کاری جو کارکردگی ہے اس کو آگے بڑھانے میں آپ کام کرتے ہو, آپ کا لیے بہت بہت شکریہ. یہی چیز ہے کیونکہ نیشنل کانفرنس اور ہم ابھی تک ایکارڈ میں, ابھی تک جتنے بھی 2014 تک جتنے بھی الیکشن ہوئے, چاہے ایم ایل سی کا ہوا, چاہے ممبر پارلیمنٹ کا ہوا, ہم نے ایکارڈ میں لگا کیونکہ وہ یو پی اے کے حصے. اور اس کے بعد چاہے ایم ایل سی کا ہوا, چاہے راجیہ سبھا میں ڈاکٹر فاروق صاحب کا ہوا, لوک سبھا میں ڈاکٹر فاروق صاحب کا ہوا, جی اے میر صاحب کا ہوا یا باقی لوگوں کا, وہ بھی ایکارڈ میں ہوا. اس لیے میں اس کی مخالف ہوں کہ ہم ابھی بھی ایکارڈ میں. جب الیکشن لڑنا ہوا تب کمزوریاں بتائیں گے, کیونکہ آپ جب گھر میں رہتے ہو تو کمزوریاں بھی پتا ہوتی. لیکن ہم تنگ نظری کی سیاست نہیں کریں گے, ہم ہر ایک چیز کو اپریشیٹ کریں گے. عمر عبداللہ کا جو رول ریاست جموں کشمیر میں رہا وہ بھی ایک پازیٹیو رول تھا, فاروق عبداللہ کا جو رول رہا وہ بھی ایک پازیٹیو رول رہا, ملٹنسی کے دور سے نکل کے ہم لوگ آئے. مفتی محمد سید کا جو دور رہا وہ بھی پازیٹیو رہا, ہر ایک دور نے ایک ایک کنٹریبیوشن کی, تبھی ملک یہاں تک پہنچا ہے, تبھی ریاست یہاں تک پہنچی. اگر ہم کہیں کہ پچھلے نے کچھ نہیں کیا ہم اگلے کریں گے, وہ کہیں نہ کہیں وہ الیکشن کے پرچار کے لیے اچھا ہے, لیکن کسی کی کیے ہوئے کام کو ٹھکرا نہیں سکتے. ہم میں یہاں پر یہ کہنا چاہوں گا, وہ امن کا چیلنج سب سے بڑا چیلنج, سب سے بڑا چیلنج. آج انسان کی زندگی سب سے سستی ہو گئی آج کے دور میں, سب سے سستی سے ہو گئی. آج دیکھیں پچھلے ہفتے کے اندر ہی سب سے, یہاں دلوا کا باشندہ تھا وہ رفیہ جو شکیل یہاں کا تھا, یہاں کا باشندہ تھا, کیا اس کے ساتھ ہوا؟ کون آدمی ہے, کون ہے جو دل رکھتا ہو جو وہ اس کو تنقید نہیں کرے؟ اور چاہے جو بھی, دو زندگی ختم نہیں ہوئی, کئی زندگیاں ختم. اور اسی طرح سے جموں کشمیر کے اندر جس طرح کے حالات ہیں, کس حالاتوں سے ہم لوگ جوجھ رہے ہیں, اس وقت ہمارے بچوں کو محفوظ کرے, ہمارے لوگوں کو محفوظ کرے, ہمارا مستقبل محفوظ ہو. سب سے بڑی بات یہ کہ جو واقعہ ہو گیا ہے, میں نے صبح ہی فون کیا, مجھے وہ لوگ ملے تھے, کسی کا کیس کرو. اور جب تک باقی چیزیں جو آپ لوگوں کے ساتھ انہوں نے کمٹمنٹ کی ہے ایڈمنسٹریشن, وہ آپ لوگ اس میں موجود تھے, میں اس میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا. جو انکوائری کا کہا ہے, جو کون لوگ ہیں, لیکن اس کے علاوہ میں نے جو چیز محسوس کی, چاہے شکیل کا گھر ہو, چاہے رفیع کا گھر, وہاں پر تو ان کو ایک دن کو گزارنا مشکل ہے ان کے لیے. میں نے ڈی صاحب سے, اور رفیع کے کسی گھر کو, جو اس کا ایک بھائی ہے دوسرا فاروق وہاں پر رہتا ہے, شاید کہیں پر رہتا ہے, کمپنیز میں ایڈجسٹ کر دو تاکہ ان کے گھر کا کھانا پینا تو چلے, وہ ایک شروعات کر دو. اور انہوں نے مجھے کمٹمنٹ کی کہ وہ چیزیں ہم ان دونوں گھروں کے لیے کریں گے, اور باقی جو کمٹمنٹ ایڈمنسٹریشن نے آپ کے ساتھ کی ہے وہ پوری کریں گے. مہربانی سے یہ ہوا, میری کوئی کسی پر مہربانی, ہم لوگوں نے شوق سے, جذبے سے یہ کام شروع کیا. ہم نے پوری ٹیم بنا کے, ورکر اور ساتھیوں نے یہ کام کیا. آج میں یہ کہتا ہوں, گول کے اندر آپ کا سب ڈویژن ہے,
تو وہ گھول کے ساتھ ناانصافی ہوئی کیا؟ آج اگر آپ کا گھول کے اندر سب ڈویژن ہے، آپ کا گھول کے اندر ڈگری کالج ہے، آج اگر آپ کا گھول کے لیے انڈور اسٹیڈیم، ہم بتائیے کتنے ہالس ہمارے گاؤں میں ہیں، لیکن پہلے شمشاد جی کو ایک ہال اسپیشل ہے جس میں تین کنیکشن ہے، کل چھ میں ان لوگوں کے لیے جو ہمارے پیچھے جو پڑے ہیں. اور جناب ہمارا سرپنچ محمد بیگ صاحب دو کنیکشن کے لیے ایک روز دیا ہے، کیا پھر بھی مخالفت ہماری کرتے ہیں؟ ذرا مخالفت کریے آپ، پہلے دیکھیے روز بنے ہیں، کتنے ہمارے لڑکے آج ملازم ہو گئے جنہوں نے 45-46، کیونکہ یہاں پہ ہم نے دیکھا گول کے اندر بےچارا تحصیلدار جو ہے وہ کمپین چلا رہا ہے نیشنل کانفرنس کی، کتنی چلائے گا وہ بےچارا، پھر یہاں پہ ووٹ بنے گا نیشنل کانفرنس کے. میرے بھائی اور بزرگوں، 40,000 ووٹ لینا کوئی خالہ جی کا گھر نہیں ہے، اعجاز خان صاحب کے ساتھ مقابلہ کرنا کوئی خالہ جی کا گھر نہیں ہے. میرے ساتھیوں یہاں تو ایک ایک بچہ اعجاز صاحب کے ساتھ ہے، پوری کانسٹیچوئنسی گول ارناس کے درمیان میں یہاں پہ ایک ایک بچہ ووٹ دینے کے لیے اعجاز صاحب کو تیار ہے. اعجاز صاحب کے ساتھ ایک ٹیبل کھینچ لو، آ جاؤ ادھر، جگہ چھوڑے.